رہے بہت میری عبادت کی ہے، وہ آرام کر رہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ آرام کرتے رہے، وہ آسودگی کے ساتھ کچھ لمحات گزارتے رہیں۔ اب تو نکلتے وقت بھی پابند ہے ان کو راحت پہنچانے کا، ڈوبتے وقت بھی پابند ہے ان کو راحت پہنچانے کا۔ تو لہٰذا اس کے بعد فرماتا ہے ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ اب اس کے بعد کیا آیا؟ من یهدی اللہ فہو المهتد۔ اب یہ ولیوں کے لیے اللہ پاک کے یہ کرم نوازیوں کے فیصلے سمجھ میں جس کو آتے ہیں وہ کون ہوتا ہے؟ فرمایا فہو المهتد، وہ ہدایت یافتہ ہوتا ہے۔ من یهدی اللہ، اب ہدایت کا ذکر کیا تو ہدایت کا ذکر کرنے سے پہلے کیا مضمون بیان کیا؟ اولیاء کرام کی عظمت و شان بیان کی، ان کے مقام و مرتبے کو بتلایا، اور سورج ان کے لیے جو نظام قدرت کے تحت احترام والا رویہ اختیار کیا تھا اس کو بیان کیا۔ اس کو بیان کر کے کہا یہ بات جو بیان کی گئی ہے ولیوں کی کرامت کی، ولیوں کی شان کی، اس کو قصے کے طور پر، حکایت کے طور پر مت سنو، یہ ہدایت کی بات ہے، یہ حکایت نہیں ہے، یہ ہدایت ہے۔ میں یہد اللہ فہو المہتد، یہ ہدایت ہے، اور یہ ہدایت کس کی بارگاہ سے ہے؟ اللہ کی بارگاہ سے ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دیتا ہے فہو المہتد، بس وہی ہدایت یافتہ ہے۔ تو قرآن کریم کے اوپر کے کلمات سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہاں جس ہدایت کی بات کی جا رہی ہے وہ ہدایت بارگاہ ہے اولیاء کرام تک رسائی کی بات ہے، کہ اللہ والوں تک پہنچنا اور ان کے مقام و مرتبے کو سمجھنا، ان کی نسبت احترام کے جذبات کو اپنے دلوں کے اندر رکھنا، یہ اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے، اور جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے فہو المہتد، وہی ہدایت والا ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد ومن یضلل، اب جس کو گمراہ کر دیتا ہے فہو ضالٌ، یا فہو الضال نہیں کہا، وہ گمراہ ہو جاتا ہے، فلن تجد له ولیا مرشدا۔ پہلے ولیوں کا ذکر کیا اور ختم بھی ولیوں پر کیا، سورج کیسے ان کا ادب کرتا ہے اس کو بیان کیا، پھر فرمایا یہ ہماری بارگاہ کی ہدایت ہے جس کو ہم چاہتے ہیں عطا کرتے ہیں، اور جس کو یہ سمجھ نہیں آتی ہے، جو ان کی کرامتوں کے سلسلے میں مشیگافیاں کرتے ہیں، اعتراضات کے لیے زبانیں کھول دیتے ہیں، تو سمجھ لو کہ اللہ پاک نے انہیں توفیق سے محروم کر دیا ہے۔ اب توفیق سے محروم کر دیا ہے اللہ پاک، تو وہ محروم ہو کر دنیا میں رہ جاتے نہیں، کہا فلن تجد له ولیا مرشدا، پس ان کے لیے کتنی بھی کرامتیں بیان کرو، کتنی بھی ولایت کے واقعات بیان کرو، وہ یہی کہتے کہ اس کی افادیت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس سے کیا ملتا ہے، اس سے کیا ہوتا ہے۔ فلن تجد له ولیا مرشدا، تو میرے حبیب اپنے امتیوں کو بتا دیجئے جس کو ہم اپنی توفیق سے محروم کر دیتے ہیں، اب اس کے لیے نہ ولایت کا در کھلتا ہے نہ ارشاد کا راستہ کھلتا ہے۔ رشد و ہدایت کے چشمے اسی کے لیے پھوٹ پڑتے ہیں جو ہمارے پیاروں کا ادب کرتا ہے، اور ادب کرنے والے سورج کو ہم بیان کر دیے کہ سورج ادب کر رہا ہے، اس کو بیان کیے اور اس کو اپنی قدرت کی نشانی قرار دیے، تو سورج وہ جو اپنی مرضی سے حرکت نہیں کرتا، جنبش نہیں کرتا، ہمارے حکم کا پامن ہے، اس کو ہم نے ولیوں کے ادب پر معمور کر دیا اور ادب میں اس کو مصروف کر دیا، ہم اپنے مقررہ نظام کے تحت اس کو چلاتے رہے، لیکن ولیوں کی خاطر ہم نے اس میں بھی تبدیلی پیدا کر دی تاکہ ولیوں کی شان اور عظمت معلوم ہو جائے، ورنہ ہم قادر مطلق ہیں، سورج نکلتا بھی رہے تو ہم اس کی گرمی کو روک سکتے تھے، سورج اپنے معمول کے مطابق طلوع ہو رہا ہے، معمول کے مطابق ڈوب رہا ہے، مگر ولیوں پر اس کی گرمی نہیں پہنچ رہے، ہم چاہے تو ایسا بھی کر سکتے تھے، چاہے تو سورج کی گرمی کو روک لے سکتے تھے، چاہے تو اس کی حرارت اور تمازت کو روک لے سکتے تھے، لیکن ہم یہاں ایسا نہیں کیے، ہم یہ کیے کہ سورج کے نظام کو ہی بدل دیے، اس کے نکلنے کے انداز کو بدل دیے، ڈوبنے کے انداز کو بدل دیے، چاہے تو اثرات کو سلب کر سکتے تھے، اثرات کو سلب نہیں کیا، اثر کرنے والے مادے ہی کو ہم نے بدل دیا، اس کے انداز اور رفتار کو بدل دیا، کس کے لیے بدلا ہے؟ ہمارے پیاروں کو آرام پہنچانے کے لیے بدلا ہے، اور ان کے آرام کے ذریعے سے قیامت تک آنے والوں کو ہدایت کا ایک باب بھی کھولنا تھا، دروازہ بھی کھولنا تھا، کہ ہماری بارگاہ سے ہم اپنے پیاروں کو کیسا نوازتے ہیں، اور ان کے سلسلے میں ہمارے بندوں کو کیا احساس رکھنا چاہیے، کیا ان کے تعلق سے اعتقادات رکھنے چاہیے، یہ بھی واضح ہو جائے۔ تو کہہ یہ بتلا کر فرمایا من یهدی اللہ فہو المهتد، جس کو اللہ ہدایت سے نواز دے پس وہ ہدایت یافتہ ہے، ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے، ہدایت سے محروم کر دے، آپ ہرگز نہیں پائیں گے اس کے لیے کسی ولی کو اور کسی مرشد کو، ہدایت دینے والے کو۔ ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ملتی ہے، اور حسن ادب انسان اختیار کرتا ہے تو اللہ پاک ہدایت کے چشمے اس کے لیے کھول دیتا ہے، ہر ایک پر ہدایت واضح کر دیتا ہے، مگر دل میں اس کے اتارتا ہے جو ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ بزرگوں سے وابستہ رہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی دلوں میں ڈالنے والا ہے ہدایت کو، القاء ہدایت اللہ کی بارگاہ سے ہوتی ہے، مگر پروردگار نے کیا فرمایا، میں یہدی اللہ فہو المہتد، ان کی بارگاہ سے جو فیض ملتا ہے اللہ اس کو اپنی بارگاہ کی ہدایت قرار دے دیا۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ یہ کامیاب ہے، ہدایت والے لوگ ہیں، ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا۔ اسی وجہ سے ہم
دیکھتے ہیں کہ بزرگوں نے بھی قرآن کریم کی آیات کو سامنے رکھ کر، احادیث شریفہ کو سامنے رکھ کر اہتمام کیا ہے کہ بزرگوں کا ذکر کریں، ان کی مبارک زندگیوں کو سنیں، تاکہ ان کے واقعات کی سننے کے سبب ہمارے اندر ایمان کے اندر اور مزید استحکام پیدا ہو، محبتوں کے اندر فروغ نصیب ہو جائے. اور رسول پاک علیہ السلام نے بھی اپنے فرمان ذیشان سے اولیاء کے فیضان کو واضح کیا. حضور نبی کریم علیہ السلام کے صدقے ہی میں امت کو ہر نعمت ملی ہے، لیکن اس کے لیے کچھ ظاہری اسباب بھی بتائے. مثال کے طور پر رمضان کی ایک عظیم دولت نعمت اللہ نے عطا کی، اور اس میں ایک ایسی رات بنائی جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اتنی بڑی شان والی رات شب قدر کب اللہ نے عطا کی ہمیں؟ اللہ ہی قادر مطلق ہے، حبیب پاک کے صدقے ہی میں دیا، مگر دیا کب اللہ پاک؟ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے، حضرات صحابہ کرام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، حبیب پاک علیہ السلام نے تذکرہ کیا، سابقہ امتوں کے واقعات بھی سرکار بیان کیا کرتے اور ان کے صالحین کے واقعات بھی ذکر کیا کرتے. اس موقع پر آقا نے فرمایا کہ ایک ایسا عبادت گزار بندہ بھی گزرا ہے کہ جس نے ہزار ماہ تک رات میں مستقل عبادت کی ہے اور دن میں مسلسل جہاد کیا ہے، ایک لمحے کے لیے بھی اس نے غفلت نہیں برتی ہے، بالکل رات اور دن عبادت میں مصروف رہا، اس طرح سے اس نے اپنے مولا کو راضی کیا ہے. تو یہ جب واقعہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیا، کس کا واقعہ؟ کسی پیغمبر کا واقعہ نہیں بیان کیا، بلکہ ایک صالح ولی کا واقعہ بیان کیا. اس کو سننے کے بعد حضرات صحابہ کرام کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ اتنی بڑی ان کو عمریں ملی تھی، انہوں نے اہتمام کیا، ہم لوگوں کے لیے تو اتنی طویل عمریں ہے نہیں، اور کس طرح سے یہ فضیلت کو ہم حاصل کر سکے. اس احساس کے ساتھ ان کی آنکھیں اشک بار ہوئیں. اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابہ کرام ابھی زبان سے کچھ نہیں کہے، بس ان کے دل میں یہ تاثر پیدا ہوا. اور یہ بھی ہونا چاہیے کوئی واقعہ سننے کے بعد ان کے جو حقائق ہوتے ہیں اپنے دلوں میں پیدا کریں، یہ احساس بھی ہونا چاہیے. کسی بزرگ کے واقعے کو سننے کے بعد تاثر لینا، یہ بھی سنت صحابہ ہے. صحابہ کرام نے مثبت اس کا اثر لیا کہ ان کے لیے یہ نعمتیں تھیں، اور ہماری عمر اتنی طویل ہے نہیں، ہم کس طرح سے وہ برکتوں کو پائیں، کس طرح سے ان رحمتوں کو پائیں. اس احساس کی وجہ سے آنکھ سے بے اختیار آنسو چھلک پڑے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نے ان موتیوں کو چن لیا، اور جناب جبریل امین علیہ السلام کو رب کریم نے حبیب پاک کی بارگاہ میں بھیجا. حبیب پاک کی نسبت سے اللہ پاک کسی کو بھی غمزدہ دیکھنا نہیں پسند کرتا. حبیب کو خوش رکھنا چاہتا ہے تو حبیب کے غلاموں کو بھی خوش رکھنا چاہتا ہے. فرمایا میرے محبوب یہ خوشخبری اپنے غلاموں کو دے دیجئے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک رات ہم ایسی عطا کرے ہیں کہ یہ ایک رات ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. تو شب قدر کی عظمت و فضیلت کے سلسلے میں جو اعلان ہوا، یہ کب ہوا؟ یہ آیت کریمہ کب نازل ہوئی؟ جب سرکار دو عالم علیہ السلام نے سابقہ امتوں میں کہ ایک ولی کا، ایک نیک بندے کا ذکر کیا، ان کی عبادتوں کا ذکر کیا. یہ کیوں ایسا ہوا؟ اللہ پاک اس سے پہلے بھی آیت نازل کر سکتا تھا، کسی اور موقع پر بھی نازل کر سکتا تھا، اور سرکار نہ بیان کرے واقعہ تب بھی حکم آ جا سکتا تھا. لیکن اس کی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ان بزرگوں کے واقعات کو، جو کہ بزرگ تھے، نیک عمل کیے، چلے گئے، ہم سنیں گے تو ہمیں کیا ملتا ہے، اس میں کیا ایسی بات ہے کہ جو اس کے لیے اہتمام کیا جائے؟ تو اللہ پاک یہ واضح کرنا چاہتا تھا کہ کسی نیک بندے کے بزرگیوں کے واقعات کے سننے سے جو فوائد ملتے ہیں، وہ روحانی تم کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ظاہری فائدہ اتنا بڑا مل گیا کہ ایک نیک بندے کا ذکر کیا تو میں نے شب قدر عطا فرما دی. میرے محبوب پاک کی زبان سے ایک ولی کا ذکر ہوا، نبیوں کے سردار کے صدقے ہی میں ملا ہے، مگر حبیب نے کب اس شب قدر کی نعمت کا امت کے سلسلے میں اعلان کیا؟ جس وقت کے بزرگ کا آپ نے واقعہ بیان فرمایا. ان کی نسبت سے اللہ نے نہیں دیا ہے، لیکن بتانا یہ چاہتا ہے کہ ذکر صالح کا ہوتا ہے تو رحمت خدا کو جوش آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نوازشہ کے دروازے کھول دیتا ہے. صدقہ تو حبیب پاک کے، وہ سابقہ امت کے ولی بھی ولی ہوئے تو اپنے نبی کے امتی تو تھے، مگر نبی بھی تو سرکار کے امتی ہے، ادھر بھی آقا کا فیضان ہے، ادھر بھی آقا کا فیضان ہے. اللہ پاک اپنے حبیبی کے فیضان کو بتا رہا ہے کہ دیکھو سابقہ جو لوگ آئے وہ بھی مصطفیٰ کے صدقے میں ولی بنے. تو ولیوں کے تذکرے سے امت کو کیا ملتا ہے؟ اللہ کی رحمتیں ملتی ہیں، اور اتنی بڑی نعمت کہ دنیا پوری کی پوری بھی ریاضت کر لے تو یہ نعمت کو حاصل نہیں کر سکتی، جو اللہ نے ایک شب قدر کے حوالے سے عطا فرمائی ہے. اتنی بڑی نعمت کا اعلان رسول پاک علیہ السلام کے اس واقعے کے بیان کرنے کے بعد ہوا، تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں پیارے بندوں کے واقعات جو بیان کیے جاتے ہیں اس کی قدر ہے، اور اس کی وجہ سے کرنے اور سننے والوں کو نعمتیں خدا کی بارگاہ سے باطنی بھی ملتی ہے، ظاہری بھی ملتی ہے. حضرت سیدنا غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ کی شان و عظمت سے متعلق تمام کے تمام محدثین، فقہا، مورقین متفق ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزادے کو جو شان عطا فرمائی ہے اس میں آپ کا کوئی شریک و سہیم نہیں ہے.
کیونکہ رسول کریم صلی اللہ تعالی